سارا سارے مودی خان عرب نغمانی گاران عدم شوکتی الفاظ و عدم عظمت کرتا سو قلم باد سبا موجے نسیم دہنے بلبل شیر دہنے بلبل شیر نحن قبری توتی شب ماتاب ستارے ملک و حور و جنان کی نواؤں میں درود و رودہ حساب عشق کے رنگ میں رنگ جاؤ میرے یار یا رسول اللہ یا رسول اللہ صلوات اللہ علیہ النبی صلو علیہ صلوات اللہ علیہ وینام البارکات کل من صلی علیہ وینام البارکات کل من صلی علیہ النبی حاضرین اعلموا علم اليقین النبي حاضرين اعلموا علم اليقين أن رب العالمين أول من صلى عليه أن رب العالمين وجب صلى عليه الله الله النبي خير البشر النبي من عذر النبي خير البشر من له شق القمر وغزل سلم عليه حضور کی بارگاہ میں سلام پیش کر رہی ہیں من له شق القمر وغزل سلم عليه الله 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 جو خاندانی کام ہے بتاؤ تحریف کرنا تحریف کرنا کوئی بھی چیز کو بدل دینا یہ ان کا خاندانی کام ہے کیا کام ہے اب دیکھیں میں ثبوت دوں گا میں کسی کے باپ سے ڈرتا نہیں میں صرف اللہ سے ڈرتا ہوں اور اس سے ڈرتا ہوں جو اللہ سے ڈرتا ہے بس ٹھیک ہے جس دن جانا ہے اسی دن جاؤں گا نہ ایک دن پہلے نہ ایک دن بعد ٹھیک ہے میں نے یہ نعت پڑھی اور یہ نعت پڑھنا تھا کہ ایوان نجد میں زلزلہ آ گیا وابی کے بچے کہتے ہیں ابو یا رسول اللہ سبحان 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 اللہ صحیح کہہ رہے وابیوں کے بچے ابو للہ کشف یا رسول اللہ اب ان کی حالت خراب ہو گئی کریں کیا پھر انہوں نے اپنا نعت خط تیار کیا اب اس کو یہ پڑھائی جب پڑھائی تو انہوں نے کیسے پڑھا اے میرے اللہ اے میرے اللہ اب یہاں قرینہ ہی نہیں اس بات ٹھیک ہے اچھا ٹھیک ہے یہاں چلا لیں گے اب تحریف دیکھو میں نے کہا تھا کعبے کے بدر تجا تم پہ کروڑوں درود انہوں نے کیا کہا کعبے کے بدر تجا ان پہ کروڑوں دیکھو یہ تحریف ہے کہ نہیں اچھا یہ تو پڑھ دیا لیکن اللہ تعالیٰ جب عقل چھینتا ہے تو حماقت آئی جاتی ہے نا خدا جب دین لیتا ہے حماقت آئی کہیں نہ کہیں پھنس جاتا ہے عربی کے اندر ہم کہتے یا کے معنی اے یہ اے حرف ندا اے ٹھیک ہے اب یا عربی میں تو بھاگ ہے
अरबी में तो या खा गए, उर्दू में कह दिया। और खुदा की कसम उसने इनात पड़ी थी इश्क के रंग में रंग जाओ उसके सिर में। उसने एक मिसरा आया, ए रसूले अरबी ए रसूले मदनी। मैं तो एक दफा कह के निकल जाता हूं ना, अब उसने इस ए रसूल अरबी को 10-20 दफा कहा। ये बोलते पकड़, इसे बोलते पकड़। इसको पता ही नहीं एक मानी क्या होते, वहां सारे यार भूल गए, यहां सबकी कसम निकाल दी। ए रसूल अरबी ए रसूल मदनी ए रसूल मदनी ए रसूल मदनी, इतनी बोला इतना बोला। मैंने कहा देखो पकड़ आ गई हैं। तो ये तहरीफ करना इनका खानदानी काम है, हम तो कहते हैं और सबूत भी देते हैं। यकीन ना है तो कभी यूट्यूब देखना और देख लेना कैसे पढ़ते हैं। सारी मेरे पढ़े हुए कलाम पढ़े और सब में से याद उसी कटा दी। और साथ में लिखते हैं कि अपने बच्चों को शिर्क से पाक कलाम सुनाएं। माद अल्लाह, मतलब इनकी मां मर गई ना, इनको असर पड़ा ना। हुजूर का जिक्र तो होता है होता रहेगा। बदला दो हर दुश्मन दी को, बदला दो गुस्ताख नबी को, गैरत सुन्नी जिंदा रहे उन पर कट मरने का जज्बा कल भी था और आज भी है, उन पर कट मरने का जज्बा कल भी था और आज भी है। कबे के बद्र दुजा तुम पे करोड़ों दोनों, तबा के शमसों दुआ तुम पे करोड़ों दोनों, शबे रोजे जजा तुम पे करोड़ों जुमला बला तुम पे करोड़ों दुरूद। या रसूल अल्लाह या रसूल अल्लाह या हबीब अल्लाह या हबीब अल्लाह। तुमसे जहां का निजाम, ये शेर तो पढ़ा ही नहीं होगा उन्होंने। ये पढ़ते कैसे, भांडा खुल जाता है इनका। तुमसे जहां का निजाम तुम पे करोड़ों सलाम, तुम पे करोड़ों सलाम तुम पे करोड़ों दुरूद। खल्क के हाकिम हो तुम, रिस्क के कासिम हो तुम, तुमसे मिला जो मिला तुम पे करोड़ों दुरूद। तुम हो जवाद करीम, तुम हो रऊफ रहीम, ठीक हो दाता अता ठीक हो दाता अता ठीक हो दाता अता ठीक हो दाता अता ठीक हो दाता अता। तुम पे करोड़ों दुरूद। शाफी और नाफी हो तुम, बीमार हो जाते हो ना दवाई लो जरूर लो, लेकिन दवाई लेने से पहले अल्लाह की बागा में रुजू करो और हुजूर की बागा में फिर लो। किसने मना किया, पहले ये कह दो ना कि शाफियो नाफी हो तुम, काफियो वाफी हो तुम, दर्द को कर दो दवा, दर्द को कर दो दवा, दर्द को कर दो दवा, तुम पे करो दुरूद। या रसूल अल्लाह या रसूल अल्लाह या हबीब अल्लाह या हबीब अल्लाह। शाफियो नाफी हो तुम, काफियो वाफी हो तुम, शाफियो नाफी हो तुम, काफियो वाफी हो तुम, दर्द को कर दो दवा, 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 दर्द को कर दो दवा। शाफियो नाफी हो तुम, काफियो वाफी हो तुम, दर्द को कर दो दवा, दर्द को कर दो दवा, तुम पे करो दुरूद। या रसूल अल्लाह या रसूल अल्लाह या हबीब अल्लाह या हबीब अल्लाह।
خلق کے حاکم ہو تم رزق کے قاسم ہو تم خلق کے حاکم ہو تم رزق کے قاسم ہو تم تم سے ملا جو ملا تم سے ملا تو ملا تم پہ کروں درود یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ یا حبیب اللہ میرے امام کی شان دیکھو نہیں سمجھتے ہم سمجھتے نہیں آلہ حضرت کو ایک ایک شعر ایک ایک شعر کیا کہیں اب دیکھو ہر دور میں ہوا ہر دور میں جہاں چاہنے والے ہیں جہاں دشمن ہیں تو وہاں حاسد بھی ہیں جہاں چاہنے والے دشمن تو ہیں ہی چاہنے والے بھی ہیں لیکن ایک ہوتا ہے جو حاسد ہوتا ہے حاسد اگرچہ حاسد ہے لیکن ہے تو نہیں سمجھے حاسد حسد کرتا ہے لیکن ہے تو اپنا نا اس کو بدعا کھول دینی ہے اس کو دعا دینی ہے اور امام نے دعا دی سکھایا کہ کس طرح زندگی گزارنی ہے عرض کرتے ہیں کہ ایک طرف آدائے دی ایک طرف حاسدی بندہ ہے تنہا شاہ تم پہ کروڑوں دو کر دو ادھو کو تباہ کل ہوتا ہے کل ہوتا ہے تو آج ہو آج ہوتا ہے تو ابھی کر دو ادھو کو تباہ حاسدوں کو روبرا ہدایت راہ کی راہ مل جائے کر دو عدو کو تباہ حاسدوں کو رو مارا اہل بلا کا بھلا تم پہ کرو میرے امام نے کہا میں نے کیا کہہ دیا میں اکیلا کہاں ہوں میں تنہا کہاں ہوں میں بے کس نہیں میں بے بس نہیں کیوں کہوں بے کس ہوں میں کیوں کہوں بے بس ہوں میں کیوں کہوں بے کس ہوں میں کیوں کہوں بے بس ہوں میں تم ہوں میں تم پہ فدا تم ہوں میں تم پہ فدا تم پہ کروں درود یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ کیوں کہوں بے بس ہوں میں تم ہوں میں تم پہ فدا تم ہوں میں تم پہ فدا تم پہ کروں درود یا رسول اللہ یا رسول اللہ